احمد رمضان صحیح ٹرانسمیشن میں مایا تانی پانجی میزبان ہر سب رو چنتا ہے سبین کے بلکات چواتی امید کہنا تھی تانجی رمضان بھی سٹھو گزیر ہوں دو ہیں پانجی پیارن سگر جتی بھی ہوں دا تو آن خوش ہوں دا آئے ہمیشہ آنگر موسا گر ہوں دا ہی اسلام علیکم ناظرین آوائے عبد المجید سلطانی ہر دیا وانگر ادب اساں وٹ بہترین سنا خان مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پرے پرے کا آیا ان شاء اللہ تعالی ادب اما کے دوبالا کا دوبالا مزے ہوں دو بھلے کا بھلے مزے ہوں دو چھو جو غربی اساں کے بہتر کا بہتر سنا خان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن اساں جے ان پروگرام میں شرکت کردان مدینے والے آقا جی تعریف کردان سنا کردان ہر گل جی پانجی خوشبو اج بھی اساں وٹ ہر دی وانگر تمام بہترین سنا خان آیا آخر تائیں اساں سان کدی جو کوئی بھی کاری نہ ونی اساں والا دعا کندا سے اواں اساں دی لائی دعا کر جی بالکل ائیں وانی پروگرام جے ہمیشہ اندر آغاز اللہ دی برکت نال سکندا سی اساں گڈ اج بھی اک خوبصورت آواز آئے جے کہ اساں سگر پی کچھ دی پیڑیاں بھی ہوا سید سلطان احمد شاہ ان کے پانی پروگرام میں ویلکم چونتا ائیں ان دی خوبصورت آواز میں اللہ دی برکت نال سا سے پروگرام جو آغاز الحمد اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مل کے پڑھیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا اج قرب کرے مجھے ککھڑن میں مجھو چند کھاں سہنو یار ایندو قربان بنا تہ رستے تا جہ رستے سا قرب داری دو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ہو کر کرم تے خدا سہنے نبی اجے واسطے کر کرم تے خدا سہنے نبی اجے واسطے خالی جھولیوں آدھوان بھرن بھی اجے واسطے کر کرم سہنے نبی اجے واسطے کر کرم تے خدا سہنے نبی اجے واسطے اے تو خالق تو چوکر کرم تے خدا سہنے نبی اجے واسطے اے بل بھریو ماں آہیاں
अड़ी हमद बुधाई जी दुआ भी हुई हमद हुई अल्लाह से मुझे खुश रखे आबाद हो जी अल्लाह जी ऐसे से गड असई नंडी सना खान मुस्तफा मौजूद हैं शाइस्ता अब्बासी है ना तहां जी बिल्कुल शाइस्ता अब्बासी उन जी खूबसूरत आवाज में नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि Ya Rasul Allah Wa Sallam Alayka Ya Habib Allah Sallallahu Alayka Ya Ya Rasul Allah Wa Sallam
माशाल्लाह तमामु बहितरीन ऐं माशाल्लाह सां मूंखे थो लॻे थो अॼु बि असांजी ट्रांसमिशन में तमामु घणी ख़ूबसूरत आवाज़ूं आहियूं ऐं उहो ई जीअं त सुल्तानी साहिब चवंदा आहिनि की अलाह पाक जी क़बूलियत असांखे हितां ई नज़र थी अचे असांजी महफ़िल जेकी असां सजाई आहे अलाह पाक हिनखे क़बूल करे रहियो आहे ऐं इनशाला अॻियां बि तव्हांखे लुत्फ़ ईंदो पंहिंजे प्रोग्राम खे अॻिते वधाईंदासीं लेकिन हुन खां पहिरियां मां चाहींदसि त असांजी जेकी नंढड़ी आहे थोरी सी हुन सां ॻाल्हि ॿोल असां कयूं जी तव्हां ॿुधायो तव्हां कॾहिं खां स्टार्ट कई नाथवानी मां 4 सालनि जी हुयसि अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह ऐं पहिरीं नात तव्हांजी क़यादु जेकी तव्हां पढ़ी हुई कहिड़ी हुनजो को ॿुधायो कहिड़ी लाइन वग़ैरह ॿुधायो मदीनो मदीनो थी दिलड़ी पुकारे मदीनो मदीनो थी दिलड़ी पुकारे मिठड़ो दातर शल ख़बर ख़ूबसूरत मुस्तफ़ा मौजूद आहिनि صلی اللہ حبیبنا صلی صلی اللہ کریمنا صلی اللہ محمد Oh
گنبد ملک سندی ہر ہک شے پیاری آ محبوب ملک سندی ہر ہک شے پیاری آ جیڑو ملک تہڑا مانو من ٹھار مدینے جا تہڑا مانو منٹھار مدینے جا اللہ کرائی دو دیدار مدینے جا بے چینی ختم تھی پے کو سکون ملے دل کے نیڑ تھرن مدسان مینار مدینے جا اللہ کرائی دو دیدار مدینے جا ابو بکر عمر عثمان علی ای صحابہ بیا ابو بکر عمر سب ساتھی سچا سونا سنگار مدینے جا اللہ کرائی دو دیدار مدینے جا ماں گھنو مجبور آیا سکھ ڈاڈو ستایو آ پل پل تھا پورا پون ہر وار مدینے جا پل پل تھا پورا پون ہر وار مدینے جا اللہ کرائی دو دیدار مدینے جا ہی حقیقت یا غالب دنیا جے تختے تے ہی حقیقت یا غالب دنیا جے تختے تے بس بشت سندایان گزار مدینے جا اللہ کرائی دو دیدار مدینے جا اللہ کرائی دو دیدار مدینے جا مکھے گھوٹ گھمائی دو مدنی سائیں گھوٹ گھمائی دو بازار مدینے جا اللہ کرائی دو دیدار مدینے جا سبحان اللہ سبحان اللہ بڑی خوبصورت آواز ہے ماشاءاللہ اے شاعری بھی لگے تو تاں بھی پانجی آ ماشاءاللہ ماشاءاللہ غالب جو نالے ہو چیئے نفذہ ہاں ماشاءاللہ پانجی شاعری ہے ماں مدینے تصور میں بس گم کی ہوئے ہیں ہمیں تو خیال ہو دے ہو رہا ہاں مجھے خیال ہی ہو دے ہوئے بلکل ماشاءاللہ سر تمام بڑی بہترین شاعری کے تاں کڑے کا شاعری کے جا شاعری کے تقریباً بائی تریہ سال کھن تھی شاعری کی شاعری اترے اس سے میں تاں گھنی ناتوں لکھی چکا ہوں دو ناتوں ہانی لکھیوں جے گو سو جے لگ بھگان ماشاءاللہ باقی پہرا شاعری رومان بھی لکھتا ہویا تھے اچھا ہاں آنے بہرے بزن جو جے گو تھیں دعا شاعری ہم صحیح وہ انداز لکھتا ہے فنکار گئی تھا برحال ہے دے اتفاق کرنے رو لارو تھی وہ سا جو شاعری لکھنا شروع تھی آواز جمڑو لگو تاہاں کے تیہ محسوس تھے جو اوہ جو شاعری لکھے تاہاں کے انہوں نے دیکھ مزو آئے جو کہ ہی شاعری لکھے تو انہوں نے دیکھ مزو آئے
شاعری ہن میرادری جو فرق وا ہاں واہ سبحان اللہ نے کرے اسا وری ہڈے لاڑو تو ہوا شاعری ہٹی ہویا واہ واہ ہاں تقریبا یہ لکھدا ہوں ادو اسا جو مشہور ناخانہ مجو شاگرد رہو ہے وقار احمد عباسی اچھا پر مجو نا تو چوندوا باقی بے سچو سچو نا تو بے سند میں بھلا شاعر تھی گزریا ہن انہن جو پڑھندا ناظم تاں پان ڈٹھو تا سائیں بدھایو تا جڑے اسا دنیا جا کلام لکھندا سی تے انہن میں اترو مزہ نہ ہے پر ہی آقا جی خاص نظر تھی ہے انہن دے متھو جو انہن میں ہن میں زمین آسمان جو فرق ہے سبحان اللہ سبحان اللہ صحیح ٹرانسمیشن میں کچھ وقت ہے خاص رحمت رمضان صحیح ٹرانسمیشن میں وقت ہے بریک جو ملتا بریک کا کو رحمت رمضان صحیح ٹرانسمیشن میں تاثبین کے ایک بیر وری بھلی کار چون تئیں اسا گھر موجود رہی نات خواہ اکرا شاہ ان جی خوبصورت آواز میں نات رسول صاحب بسم اللہ میں کشو مدینے چلے میں کشو مدینے چلے مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے چلو مدینہ پاک چلے چلو مدینہ پاک چلے میں کشو مدینے چلے دست ساقی کا
طلبی تاجدار ہرا تاجدار ہرا لیں گے ہماری خبر محمد آپ ہی کہیں نہ لیں گے ہماری خبر تو ہاں اسی پر کے مارے کدھر جائیں گے تاجدار ہرا تاجدار ہرا تاجدار ہرا خوبصورت آوازوں موجود ہیں سید سلطان احمد شاہ ان کی خوبصورت آواز میں نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مدینہ پاک دی حاضری سبحان اللہ شاہ صاحب سبحان اللہ ہا او نا امید نتھی دل درد بھری او ہک ڈی مدینے ہلدا سے او نا امید نتھی دل درد بھری کڑی مدینے ہلدا سے کڑی مدینے ہلدا سے او پہنجی بے پوندی واگ وری کڑی مدینے ہلدا سے کڑی مدینے ہلدا سے کڑی مدینے ہلدا سے او مدنی نہ چھڑو غلامن کے چھد توں نہ یقین جے دامن کے او مدنی نہ چھڑو غلامن کے چھد توں نہ یقین جے دامن کے بھیا تو بکل وارا کھوڑ کری کدی مدینے ہلدا سے کدی مدینے ہلدا سے نہ امید نہ تھی دل درد بھری کدی مدینے ہلدا سے کدی مدینے ہلدا سے پہنجی پہ پوندی واگ وری کدی مدینے ہلدا سے کدی مدینے ہلدا سے اے دنیا کا سخی درون جو او عزمی بے سنا کر ان جو او دنیا کا سخی درون جو عزمی بے سنا کر ان جو منظور گندو رب زو کزری کدی مدینے ہلدا سے کدی مدینے ہلدا سے نہ امید نہ تھی دل درد بھری کدی مدینے ہلدا سے کدی مدینے ہلدا سے پہنجی پہ پوندی واگ وری کدی مدینے ہلدا سے انشاءاللہ ضرور ویندازیں افضا مجھے تو یقین آتا ہے جو حضور آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم جو ناظرین عاشق آ تو مجھے ایمان آ ان کے مدینہ ڈٹھے بغیر موت نہیں دی اگر ان کے دل تے پکو یقین آ تو ماں آقا جو غلام ہے بالکل تو بالکل ان کے یہ گال یقین سے چون کر جی افضا
जी बिल्कुल सुभान अल्लाह यही थो है अगर असके अल्लाह से उम्मीद है सच्ची नीयत सच्ची है दर की तो इंशाल्लाह जरूर हाजिरी थी ये दुआ कह हमेशा हर सही ट्रांसमिशन में भी कि अल्लाह पाक असके रमजान के मुबारक महीने में उतरी हाजिरी फरमाए बिल्कुल मुझे डायरेक्टर साहब की फरमाइश आई है मां सिंधी ना तो बुधाया का उनकी फरमाइश में पूरी कदस मुख्य माए असांजो मोहम्मद प्यारो नबिया नबियन सभी का न्यारो नबिया असांजो मोहम्मद प्यारो सुभानअल्लाह माशाल्लाह कल वी कमाल ख्याल में कल ढी बेहतरीन बुधाई माशाल्लाह वो अज भी जो पढ़ो ढो बेहतरीन पढ़ो अल्लाह से आवाज़ के सलामत रखे दराज फरमाए अल्लाह तबारक के मदीने वाले साईं के सदके शादोआबाद रखे सभी के मदीने नसीब करे उनके सदके जेके भी हुजूर जा आशिक सच्चा गुलाम हैं उन सभी के मदीने नसीब फरमाए
آمین بالکل ناظرین جی تا میں بدائندی الا کہ میں ہمیشہ انگر چاندی ہے کہ اسا ہمیشہ ہن شے جی کندا ہیں اسا چاندا ہوں کہ اسا جے کو اسا کے کھپے ہوتے ہو شے اسا کے چھو نہ ملی لیکن اللہ پاک جی طرفا بہتری ہوندی ہے اسا جے لا چتا اللہ پاک اسا جے لا بہتر ما بہترین رکھیو ہوندو تا اسا کے خوش تھن گرجے کہ اسا کے اللہ پاک اگر ہن شے کا روکیو تے ان کا سٹھی اسا لا رکھی ہوندی لیکن اسا ہمیشہ ہن شے دے پویا بھگندا ہوں جے کو اسا چاہندا ہوں اسا ہی دسو تا اللہ پاک اسا دا گھنی محبت تو کرے جو دسو اگر ما پی پنجے بچے شے بازار رکھی نا تو سٹھے کا سٹھی شے ہر پی جی والدہ دی تمنا ہوندی ہے ماں جی تما اگر نیانی ہے تو ان کو سٹھے کا سٹھی شے رکھی دے پٹرا تو ان کو سٹھے کا سٹھی شے رکھی دے تو اللہ تبارک و تعالی تے پنجی ماں کو 70 مرتبہ ودی پیار کرے تو پیار کرے تو وہ بندے کی تو وہ کدے نہ چاہیں گے تو مجھے بندہ دکھی ہو جائے وہ تو تو بہتر کا بہتر ہو جائے سکھ کا سکھ ہو جائے ان کے آباد کا آباد ہو جائے دوستو اس کے گرن کے طریقے کو نے اللہ پاک جی بارگاہ میں تو شے جی کمی کو نے کیا شے جی کمی نہ بس دل دے پیالے کو جو کو سیدھو رکھن دو تو اللہ تبارک و تعالی میں بھی جو صدقے ان کے پیالے کے ضرور بھریں گا محنت رنگ لائیں دیا بس گالیا ہے ہاں بالکل رحمت رمضان سائی ٹرانسمیشن میں وقت ہے لیکن بریک جو لیکن ان کا پیدا میں بدائیں دی اللہ سسر جنین تاون کرو سوران چاہے مہران مسالہ سپر سٹار بائی کوریو بسکیٹ ڈائمنڈ فارم مغل سٹیل لیرا کاسمیٹک این خادم ثقافت نور میمن حالائی وارن لیکن بریک میں انیا کچھ وقت آئے تا اسان جو اکڑا سنو خان مصطفیٰ کافی دیر کھا ویٹھا ہیں تو انہیں جو خوبصورت آواز میں نات رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد حسین قادری گیا یا رسول اللہ وسلم گیا حبیب اللہ تمام تمام خوبصورت سندھی نعت ہے استاد سائیں جی فرمائش ہے بس دعا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے پڑھن اواں سبھنی جو بدھن پنجی برگاہ میں قبول منظور عطا فرمائے ملی کرے گھر جی جن جن کے سمجھ میں چے موسا گھر جی پڑھائیں دا ہاں چھو تھا ہر ہر حکیم دے ہر ہر حکیم دے موکے گھڑا جاگ تھی دس مدینہ گھمائے اچو جاگ تھی دس مجھے دردن جی بھی دوا کانیا مجھے دردن جی بھی دوا کانیا موکے عربی سال مدینے
سال حاجی مدینے ونیل تن سامو جو بنا لو لکھائے اچو مجھے دردن جی بھی دوا کانیا موکھ مدنی جے درد بجائے اچو تمام خوبصورت شعر ہمارے جی نظر ماں غلامی سدائی سجڑ جی دیا ان چے انگڑ جیوے ہی بہاری دیا ماں غلامی سدائی سجڑ خیر مجھو گرو تھا جے گڑے خیر مجھو گرو تھا جے گڑے بس مدینے اچو چھوٹا رنگ رکیم دے موکے کھڑو جاگتی دس مدینوں گھما رحمت رمضان صحیح ٹرانسمیشن میں ماں آیاں تاں جی میزبان افسا بلوچ تاں سبن کے ایک بھیرو وری بھلی کار چون تا بریک کھا بات چھتا سا تاں سا گڑے ہوں سہری میں جن جن اسے مہمان ہانے سکے جوائن کیوں آئے آئیں اج وری اسا کے جی کے نئے مہمان جوائن کیوں ان کے بھی پانچے پروگرام میں ویلکم چون تا سا سگر موجود ہیں خوبصورت آواز سگر مون شیخ قادری انہیں جی خوبصورت آواز میں ناتے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں پاتا کوئی بھی درد علی مانگنے والا نہیں جاتا برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا صدقہ دعوہ ہے
کچھ نواساں کا صدقہ دعوا در پہ آیا ہوں بن کر سوالی آقا در پہ آیا ہوں بن کر سوالی تم زمانے کے مختار ہو یا نبی بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی تم زمانے کے مختار ہو یا نبی بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی سب کی سنتے گو اپنے گو یا غیر ہو سب کی سنتے گو اپنے گو یا غیر ہو تم غریبوں کے غمدار ہو یا نبی برد جھولی میری سرکار مدینہ برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی ہم گرہ جو مصیبت کے مارے ہوئے سخت مشکل میں ہیں غم سے ہارے ہوئے ہم گرہ جو مصیبت کے مارے ہوئے سخت مشکل میں گئے غم سے ہارے ہوئے یا نبی کچھ کو دارا ہمیں لکھ دو یا نبی کچھ کو دارا ہمیں لکھ دو گھر پہ آئے ہیں جھولی بسارے ہوئے برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری سرکار مدینہ برد جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی آقا لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی ہے مخالف زمانہ کدھر جائے گا ہے مخالف زمانہ کدھر جائے گا حالت بے کیسی کس کو دکھلائے گا حالت بے کیسی کس کو دکھلائے گا ہم تمہارے بیکاری گئے یا مصطفیٰ ہم تمہارے بیکاری گئے یا مصطفیٰ کس کے آگے بھلا ہاتھ پھیلائے غم برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تمام خوبصورت آواز ائی ناظرین پنے پروگرام کے اگت دان جس چتا جی بھی اساں وٹ سنا خان مصطفی گھنا ہی نہیں وقت اساں وٹ گھٹ ائے تم سبین کے سبین جی خوبصورت آواز میں نات رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھن گرجے تا سا گہن تے سگن موجود ہیں محمد شاہ نور قادری ان جی خوبصورت آواز میں نات رسول صلی اللہ علیہ وسلم مائک ان کے پاس قیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ امام سید اعلی حضرت کا بہت خوبصورت کلام رمضان کے حوالے سے پیش کرنے ساتھ حاصل کروں گا ماہ رمضان آیا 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 شور مگنو سن کر آیا شور مگنوں تجھ تک میں دبا آیا ساقی میں تیرے صدقے ساقی میں تیرے صدقے میرے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا رمضان آیا
دل تھا جو تب آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا کچھ ناتے کے طبقے کا عالم بھی میرا لاگ ہے چمن والوں دیکھو گے چمن والوں جب اگلے خزاں آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا اچھے میاں آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا بدکار رضا خوش بد کام بھلے ہوں گے بدکار رضا خوش بد کام ہوں گے وہ اچھے میاں پیارا وہ اچھے میاں پیارا اچھوں کا میاں آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان آیا آگے رمضان سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ رمضان اچھی ہو رمضان کا بعد سولہ سہری میں اصا داخل تھی ویا ہوں خبر ہی نہ تھی پی ہے جلدی جلدی ڈیں گزرن پیا تا سنگ جو تر تھی خوشی ملندی ہے تا جلدی گزرندی ہے جلدی گزرندی ہے ہانے سولہ روزو تھی ویا فورن سعید اچھی ویندی عید جی خوشی ہوندی ہے پوری عید بھی ختم تھی ویندی تا اسا کا جترو تھی ہے اسا رمضان جی رحمتن کے سمیٹی وٹھو اللہ پاک کے راضی کری وٹھو سگ سن خان مصطفی انے بھی موجود ہیں خوبصورت خوبصورت آوازوں ان سا سگر تا سان نات رسول سلسلو اگتے ودائیں دا سی سگر موجود ہیں عبد الباسط قادری ان جی خوبصورت آواز میں نات رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پہنجے عشق سان سہرا نبی دل مجھ کے آباد کر مکھے نفس آہے نہوڑیو تہیں
مجبور ہاں ماچا کریا تو کھاسائی گجڑوں نہا مجبور ہاں ماچا کریا تو کھاسائی گجڑوں نہا آہے التجا تجھے اگیا ناشا شاد کر پنجیش کیسا سہرا نبی دل مجھ کے آباد کر موکھے نفس آہے نہوڑیو تہ کھام کے آباد کر پنجیش کیسا سہرا سہڑو عمل مومن ہو غفلت میں بس رات ہو سہڑو عمل مومن ہو غفلت میں بس رات ہو مجھے حال تیرا مائے کرو ہن داہ جو توں داد کر پہنجے عشق سا سہڑا نبی دل مجھ کے آباد کر مونکھے نفس آہے نہوڑیو تہ کام کے آزاد کر پہنجے عشق سا سہڑا نبی بھائیو آسی اب ستار ہاں پہنجے حالت شرم سار ہاں بھائیو آسی اب ستار ہاں پہنجے حالت شرم سار مجھے مٹھا امداد کر پہنجے عشق سا سہڑا نبی دل مجھ کے آباد کر مونکھے نفس آہے نہوڑیو تہ کھام کے آزاد کر پہنجے عشق سا سہڑا نبی رمضان سعید ٹرانسمیشن میں بریک کا بعد وہی تاں جے خدمت میں حاضر رہی ہوں ایں اسا گن خوبصورت آواز رکھن ول جن جی ماشاءاللہ سے خوبصورت آواز حسن خان مصطفی ہیں ساؤت احمد سلطانی ان جی خوبصورت آواز میں نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم چل جی ال سلیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیک یا یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ جے سام اکھڑن جے
محبوب جو روزے صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم لے گیا یا حبیب اللہ دعا کیو ماں بی بیا دعا کیو ماں بی بیا ونیا ہی لسال مدینے اللہ مجھو بھاگ برائے دعا کیو ماں بی بیا ونیا ہی لسال مدینے سکھ بھلی کے دی ہجے خوشی محبوب جی پر اوہا گال آئے سارے نصیب جی سکھ بھلی کے دی ہجے خوشی محبوب جی پر اوہا گال آئے سارے نصیب جی کیت روئے دار ہی جیویا کیت روئے دار ہی جیویا ویا ہن سال کے مدینے اللہ مجھو بھاگ برائے دعا کہو ماں بھی ویا ویا ہن سال مدینے کنیتا اُتے گھرڑا اڈے دیدار گیا جے محبوب مٹھڑے ساونی پیار گیا کنیتا اُتے گھرڑا اڈے دیدار گیا جے محبوب مٹھڑے ساونی پیار گیا کیت ویا سبئی وٹی کیت ویا سبئی وٹی ننڈا بڑا بار مدینے اللہ مجھو بھاگ برائے دعا کہو ماں بھی ونیا ونیا ہن سال مدینے وڈی راحت تھی ملے اُتے ہر ساکھے سو میرا عرض آئے مجھو اللہ کے وڈی راحت تھی ملے اُتے ہر ساکھے سو میرا عرض آئے مجھو اللہ کے خدا کرے پہنچی بنیے خدا کرے پہنچی بنیے مجھو احوال مدینے اللہ مجھو بھاگ برائے دعا کہو ماں بھی بنیا بنیا ہن سال مدینے سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تمام بہترین تمام بہترین بالکل ماشاءاللہ سائیں ماتا چانتی کے بس نادر رسول جو سلسلو حلند ہو رہا ہے مدینہ شریف جو ذکر ہو جے آئیں تصور ہوتے جو ہو جے بس اللہ پاک قبول فرمایا سنجی محفل کے آیا سنجی جلد کا جلد مدینہ شریف جی حاضری سائیں نصیب میں لکھی شریف آنے حلند تا نادر رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی طرف اسے سگن موجود ہیں سید وقاس شاہ انہیں جی خوبصورت آواز میں نادر رسول مائک
صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. الحمد لله ٹيڈي پہلے ما پان سرکار جي روزے سام وي ڪري انات بدايو دعا ہے اللہ پاک اواں سب کے بھی مدینے جی حاضری نصیب کرے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے, حال دل کس کو سنائے آپ کے کسی کے در پہ جائے, کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے. آئے آپ کے ہوتے ہوئے, غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے ہوتے ہوئے. سرکار جائے آپ کے ہوتے ہوئے, ہم کہاں سرکار جائے آپ کے رحمت رمضان سعید ٹرانسمیشن میں ایک بیروری تاں سبین کے بھلیکار چونتا جیتا سن جی محفل جاری ساری آئے نات رسول جو سلسلو بھی جاری آئے ہیں تو نات رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی طرف اساس اگر موجود ہیں محمد انس نظامی جی خوبصورت آواز میں نات رسول مائی یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. روک لیتی ہے
آپ کی نسبت روک لیتی ہیں آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں اور روک لے چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں اور اب کوئی کیا لگائے گا کیونکہ ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں اور اپنی اوقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں روک لیتی رحمت رمضان سائی ٹرانسمیشن میں بریک کا بعد وری تمہاری خدمت میں حاضر ہوں ایس ایس اگر جی کی خوبصورت آواز اسٹارٹ شو جونی جی خوبصورت آواز سے تھو اللہ جی بابرکت نال ایس ایس اگر موجود ہیں سید سلطان احمد شاہ ان جی خوبصورت آواز میں نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشہور زمانہ شعر سب گال نصیب جیا سب گال نصیب جیا جہ کے مرضی حبیب جیا مل کے پڑے صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم گیا حبیب اللہ
ॾिसां सभ गुंबद ॾिसां सभ गुंबद हो मतमो तमारे मतमो तमारे ख़ुदा शल मदीनो जीअरे ॾेखारे ख़ुदा शल मदीनो जीअरे ॾेखारे न को हाल भाई न दर्दमंद कोई अला वयो ज़मानो रुसी वयो ज़मानो दुनिया पई फिकारे ओ दुनिया पई फिकारे ख़ुदा शल मदीनो जीअरे ॾेखारे ख़ुदा शल मदीनो जीअरे जीअरे मदीनो ॾिसणो आहे मिली करे चवराए ख़ुदाशल मदीनो जीअरे ॾेखारे ख़ुदाशल मदीनो जीअरे ॾेखारे सभु गुंबद सभु गुंबद मदीनो जीअरे ॾेखारे ख़ुदाशल मदीनो जीअरे ॾेखारे अलाह ओ शल काबा जपवैया ओ हीरो हा गुज़रे ओ तुरल दर दवारी हयाती थी गुज़रे रातियूं दर दवारियूं रातियूं दर दवारियूं ओ गणती थी गारे अला गणती थी गारे ख़ुदा शल मदीनो जीअरे ॾेखारे शल मदीनो जीअरे ॾेखारे माशाल्लाह।
تمام بہترین جیئں تا ہمیشہ انگر موکلان جو وقت اچھی ویندو آئے ہیں اسے پروگرام جو وقت بھی بانی پجانی تے پجی رہا ہے ہمیشہ انگر یہ میسیج ہندو آئے تا مجھے لکے پانچی خاص دوان میں اساں کے ضرور یاد رکھ جو ایسا بھی تو سب ان کے خاص دوان میں ضرور یاد رکھن دست چھو تجڑے بھی عبدالنی صاحب دعا کر لائیں تو سب بھی انجلا کر لائیں تمام جترا بھی ہیں مطلب کن کے شکایت جو موقع نتا رہنے جو تو سب بھی ان کے دعا جلا یاد رکھن دائیں بس تو سب بھی انجی آمین جی دیر ہندی آئے انشاءاللہ وری صبحانے ساگی ٹائم تے صحیح ٹرانسمیشن رحمت رمضان میں تماسا گد ہندہ سی مکھے عبد المجید سلطانی صاحب کے جو اجازت ہیں اسے مہمان جی مہربانی جی کہ اسے پروگرام میں اچھن دائیں چار چنڈ لگائیں دائیں انشاءاللہ صبحانے وری ملاقات تھیں دی اللہ نے کے بان آخر میں دعا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم ربنا آمین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین یا الہی یا رب کریم یا رب غفار یا رب ستار یا مولا کریم اے باجھرا کریم رب پنجے عزت جلال جے صدقے یا اللہ پنجی کریمی جے صدقے پنجی شہنشاہی جے صدقے یا اللہ پنجے محبوب جے پیار جے صدقے انہی دلدار جے صدقے انہی سنے یار جے صدقے مدینے والے سائیں جے پیار جے صدقے یا اللہ یا اللہ یا اللہ جے کے اسپتالن میں جتے بھی بیمار پیان سبھی کے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما یا اللہ یا اللہ جے کے قرض دارن پنجے حبیب جے صدقے انہوں کے قرض لاہن جی توفیق عطا فرما یا اللہ جے کے پریشان حال ہن انہوں جو پریشان دور فرما یا اللہ جے کے اولاد جا سوالی آئیں ان کے نیک نرینہ سارے اولاد عطا فرما یا اللہ جن جی اولاد نہ فرما بردارا ان کے فرما برداری جی توفیق عطا فرما یا اللہ جے کے سنجا مسلمان راہ مستقیم کو تھڑ لائیں انہوں سبنے کے راہ مستقیم تے حرن جی توفیق عطا فرما اے اللہ کریم اسا کے زمین یا آسمان یا فتن کو بچائے ظالم جے چنڈے کو بچائے بری صحبت کو بچائے برے کمن کو بچائے یا مولا کریم پینجو در چھلے بے کینجو محتاج نہ کر اے مولا کریم اسا کے ملک پاکستان کے امن جو گہوارو بنائے یا اللہ اسا جی آرمی کے قدم قدم تے فتح نصرت نصیب فرمائے یا اللہ پنج حبیب کے صدقے اسا جی سندھ پولیس کے شاد و آباد رکھ جترا بھی فورسز آئیں سبھی کے شاد و آباد رکھ یا مولا کریم جن جن گھرن میں پریشانیوں آہن یا اللہ جن جن گھرن میں مجھارا آہن یا اللہ عید متھا اچی ویا یا اللہ پنجے محبوب مدینے وارے تاجدار جے صدقے یا اللہ انہیں جے غلامن کے انہیں جے عاشقن کے انہیں جے فقیرن کے انہیں جے درویشن کے یا اللہ پہن بے جو محتاج نہ کر تو پنجے غیبی خزانے مصدنی جی مدد عطا فرمائے اے اللہ کریم اے اللہ کریم سائیں حیات سلطان کے خضر حیاتی عطا فرمائے یا مولا کریم پنج حبیب دی عزت شان جے صدقے مولا کریم مولا کریم اساں جے آواز چینل جے مالکان کے شاد و آباد رکھ یا اللہ پنج حبیب دی صدقے ہن چینل میں رہن والے تمام جے کے دوستن سبھی کے شاد و آباد رکھ یا اللہ جے کے بھی جڑے جڑے ٹائم کم کرے رہا ہے یا اللہ ان سبھی کے آباد رکھ پنجے بچن سود و آباد رکھ یا مولا کریم پنجے حبیب دے صدقے اساں جے کیمرہ مین ان کے آباد رکھ یا اللہ افزا بنو کے آباد رکھ یا اللہ ان جے گھرن کے آباد رکھ یا مولا کریم خالد بھائی کے دن دنوں رات چگنی ترقی عطا فرمائے یا اللہ اساں جے زیشان منگی صاحب جی نڈی بیمارا یا اللہ ان کے دعا بطول کے خضری حیاتی عطا فرمائے صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے یا مولا کریم ایس ایس بی غلام اصفر صاحب کے شاد و آباد رکھ یا مولا کریم کرنل صاحب کے شاد و آباد رکھ یا مولا کریم پرویز چینڈے صاحب کے شاد و آباد رکھ یا اللہ ڈی منور صاحب کے شاد و آباد رکھ یا اللہ میں کہیں کہیں جا نالا کھڑا مجھا مولا کریم سبنی جا اترا تجھے بارگاہ اقدس میں بھلاری رات میں تجھے رحمت جا امیدوارا ہے تو کریم ربا تو باجہ روا تو کن کو پچھن وارو کنے تو اوہ ربا جے کو دے ہی نہ پچارے یا اللہ پنجے غیبی خزانے میں سبنی جا حال تے رہو کرم فرمائے اے مولا کریم اساں کے گھرن جو سریکو نہ تھی اساں کے گھرن جو طریق
کون تھی یا مولا کریم تمام صحابات کرام جی عزت جے صدقے ان جی شان جے صدقے پنتن پاک جے صدقے چار یارن جے صدقے یا اللہ محبوب جے پیارن جے صدقے جامعہ صحابہ کرام جے صدقے تمام تابعین تبا تابعین جے صدقے یا اللہ کمو پیش 24,000 پیغمبرن جے صدقے غوث پاک جے صدقے داتا علی حجوری جے صدقے سخی لال شہباز قلندر جے صدقے بٹائی گھوٹ جے صدقے میاں محمد بخش جے صدقے حضرت سخی سلطان باہو جے صدقے یا اللہ زمین میں آسمانن میں کل کائنات میں جے کہ تجھا پیارا ہن تجھے محبوب سا پیار کرن والا ہن تجھا نیک بندہ ہن منجا مولا کریم انن سبھی جے پیار ہے محبت جے صدقے جتری توٹ انن جی قدر آ جتری توٹ انن جی عزت آ جترو توٹ انن جو شان آ یا اللہ ان شان جو واسطو تھی یا اللہ اساں جا ہتھ جڑے بھی دعا جلائے تھن یا مولا کریم اساں وطن کے خالی واپس نہ کجائے مولا کریم شہیدان کربلا جی عزت جے صدقے معصوم اصغر جے صدقے یا اللہ حضرت غازی عباس جے بازن جے صدقے یا اللہ مہو جی پیاری نیانی جی چادر جے صدقے یا اللہ جے مہو جی پیاری نیانی جی چادر سرکی وئی سرتا تو سی جی کہنے تو بھارو یا اللہ انہیں جی محبت جو واسطو تھی مہو جی سچن جو واسطو تھی مہو جی عبادت جو واسطو تھی مہو جی پیار جو واسطو تھی مہو جی چہرہ انور جو واسطو تھی مہو مصطفیٰ جے پاک جسم اطہر جو واسطو تھی اللہ وڈا گناہگار آئے ہو وڈا بیکار آئے ہو وڈا بے حال آئے ہو یا اللہ پانچ گناہ تے پشیمان آئے ہو پانچ کمزور تے پشیمان آئے ہو پانچ بیکار تے شرم تو اچھے یا اللہ تجھے کئی بھی عبادت کے صحیح طریقے ادا نہ کرے سی ہے وڈا قاصر آئے ہو یا اللہ تجھے مہو جے سنت تے صحیح طریقے حلی نہ سکھا ہے مولا گروہاری ہوا زمان پاک نہیں ایڈیو عبادتوں کو نہیں ایڈا کم نہیں ایڈیو نیکیوں نہیں جنہیں صدقے تو کریم رب کا گھری سکھا بے شک تجھے خزانے میں کمی کو نہیں مولا کریم اساں جے گناہن کے ندس اساں جی بے شرمی کے ندس اساں جی ٹٹل بھگل عبادتن کے ندس مولا تو پنجی شان بلند شان کے ندس یا اللہ پنجے مرتبے کے ندس یا اللہ پنجے شان کے ندس پنجی عزت کے ندس پنجے مہو جے شان کے ندس مولا انہی شان جے کرے اساں جی مدد کر اساں جی مدد کر اساں جی مدد کر اساں جی دعاؤں کے قبولیت جا درجہ عطا فرما یا رسول اللہ اساں جی مدد کر اے چار یار اساں جی مدد کر مولا علی مشکل کشا مدد کر اے شہیدان کربلا اے مہو سا پیار کرن والا جترا بھی آئے یا اللہ انہوں سبھی جی عزت جے صدقے انہوں جے پیار جے صدقے شہیدان کربلا جے رت میں رنگل کپڑن جے صدقے مولا جے کہ اساں جا ڈسندڑ آہن جے کہ اساں جا بدھندڑ آہن جے کہ اساں پیار کرن والا آہن یا اللہ جے کہ اساں پیار نہ کرن والا آہن یا مولا کریم اساں حضور جا سنا خان ہے مدینے والے جا چاہن والا فقیر ہے کیسا بھی اساں جی دشمنی نہ ہے یا اللہ جے کہ اساں سان پیار کرن تھا محبت کرن تھا جے کہ نہ تھا کرن یا اللہ جے کہ نہ تھا کرن جے کہ دشمن ہیں جے کہ دوست ہیں یا اللہ سب نے جی پارت تھی یا اللہ جے کہ دشمن ہیں انہن جے بچڑن جی بھی پارت تھی انہن جے والدین جی بھی پارت تھی انہن جی نیانن جی بھی پارت تھی انہن جی گھرن جی بھی پارت تھی یا اللہ سبھی جو پردو رکھ جائیں مجھا مولا کریم ایڈا آسان جا گناہ پہاڑن کو بڑا گناہ یا اللہ نیکی کا ذرو بھی گناہ آسان جا گناہ کی ہتے بھی اگھاڑو نہ کر جائیں مدینے والے سائیں جے سامو بھی اگھاڑو نہ کر جائیں اتے شرم نہ کر یا اللہ اتے شرم سہار نہ کر جائیں قبر حشر میں اساں جی بھلائی کا جائیں یا اللہ پنے مہو بجے صدقے مہو بجے سامو سرخرو کا جائیں مولا اساں جا جے کہ اے بات ہن دنیا مو ہلیا ویا سب نے کہ جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما یا اللہ انن سبھی دوستن مو تجھے انن پیار کرن والوں سب نے کو وڈو گناہگار مایا مجھے گھر تے
بچڑن تے دوستن تے جن جن دعا لائے چھوا یا اللہ انہوں سبھی تے پھلوارے دوستن تے نیک محمد بھائی تے یا اللہ جترن بھی دوستن جتوں جتوں چھوا مدینے والے سائیں جی عزت میڑ تھی انہوں سبھی جا سواد تجھی بارگاہ یا قدس میں پنتن پاک جو طفیل میڑ دیا تو یا اللہ سبھی جا سوال جا سوال قبول فرمائے بھلارے مہینے میں کہیں کے خالی واپس نہ کر یا اللہ تجھو اوہ درا تو تا کہیں کے خالی واپس نہ کر پنجے محبوب جی عزت جے صدقے اساں سمجھ جی جھولیوں بھرے چن جن جی نیانی جوان ویٹھیون صحیح جگہ تے ہتھ پیلا کرن جی توفیق عطا فرمائے کرم کر کرم کر مصطفیٰ جے واسطے جنے پے کا مشکل مولا علی مرتضیٰ جے واسطے یا اللہ یا اللہ یا اللہ دعاؤں کے قبولیت جا درجہ عطا فرمائے الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ الصلات والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلات والسلام علیک یا رحمت للعالمین افضل ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم